عبدالقیوم بدر، نمائندہ سرعام نیوز ایتھنز یونان، جنرل سیکٹر جرنلسٹ کلب یونان خالد مغل کے بھائی پروفیسر عبدالکریم مغل، ریٹائرڈ پرنسپل گورنمنٹ کالج آف فزیکل ایجوکیشن کراچی، سندھ باسکٹ بال ایسوسی ایشن کے نائب صدر، کراچی باسکٹ بال ایسوسی ایشن کے سابق صدر اور سندھ والی بال ایسوسی ایشن کے صدر گزشتہ دنوں کراچی میں وفات پا گئے۔ ان کی روح کے اصال ثواب کے لیے ایک روح پرور محفل کا انعقاد کیا گیا۔ محفل میں قرآن خوانی کے بعد مرحوم کے درجات کے لیے خصوصی دعا فرمائی گئی۔ اس موقع پر معروف عالم دین صدر مرکزی جماعت اہل حدیث یونان حافظ محمد اکرم نے کہا کہ مرحوم ایک بہت اچھے انسان تھے اور تعلیم کے حوالے سے ان کی پاکستان کے لیے خدمات کو کبھی بھلایا نہیں جا سکتا، اور یونانی قدیم اولمپکس کی تاریخ پر ان کی کتاب آخری مراحل میں تھی۔ اس دکھ کی گھڑی میں ہم ان کے خاندان کے غم میں برابر کے شریک ہیں، اور اللہ تعالیٰ سے دعا گو ہیں کہ اللہ تعالیٰ مرحوم کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے۔ اس محفل میں صدر پاکستان جرنلسٹ کلب رجسٹرڈ یونان احسان اللہ خان، کوآرڈینیٹر صفدر جاوید، سابق صدر منہاج القرآن انٹرنیشنل یونان محمد اسلم چودھری کے علاوہ پاکستانی کمیونٹی کے اکابرین بھی موجود تھے۔ محفل کے اختتام پر جنرل سیکرٹری پاکستان جرنلسٹ کلب یونان خالد مغل نے تمام مہمانوں کا شکریہ ادا کرتے ہوئے کہا کہ یونان میں لاک ڈاؤن اور کرونا وائرس کی تشویشناک صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے محفل کو محدود رکھا گیا ہے، اور انہوں نے دکھ کی اس گھڑی میں ساتھ دینے والوں کا شکریہ ادا کیا۔